अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वकील नामा के एक और इंतहाई ज़रूरी टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज का हमारा टॉपिक है कि एक दावा जब दायर होता है और फिर वो किस तरह परवान चढ़ता है और किस तरह आखिरी मराइल तक पहुंचता है। दायरी के दौरान दायरी से लेके आखिरी मरहले तक उसमें कौन कौन से बुनियादी मराहिल आते हैं, आज हम उसको डिस्कस करते हैं। तो चलें शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको ये बताता चलूं कि एक सिविल या दीवानी दावा दायर करने के 7 मराहिल होते हैं, यानी आपकी दावा दायरी से लेके उसके फ़ैसला होने तक 7 बुनियादी मराहिल उनके होते हैं। ये जहन में याद रखें। पहला मरहला उसका ये होगा कि आप दावा सिविल जज साहब की अदालत में या सेशन जज साहब की अदालत में जिसकी वो टेरिटोरियल जुरिसडिक्शन बनती है, सबसे पहला काम आपने ये करना है कि दावा दायर करना है। दायरी दावा और उसके साथ जो आपकी स्टे की दरख्वास्त है वो अटैच करेंगे, फ़ाइल बना के आपने जज साहब के सामने पेश करना है। ये सबसे पहला स्टेज इसका हो गया। जब आप इसको दायर करेंगे तो सबसे पहला, अगर आप स्टे की एप्लीकेशन साथ में है और आप चाहते हैं कि आपको स्टे मिले, तो आपने जज साहब के सामने अबूरी बहस करनी है ताकि आप उससे अबूरी स्टे ले सकें। तो जब आप उससे उनके सामने अबूरी बहस करके अबूरी स्टे ले लेते हैं तो जज साहब उसके बाद आपको अबूरी स्टे दे के मुखालिफ जो होगा, जिसको हम अंग्रेज़ी में डिफेंडेंट और उर्दू में मुदालह कहते हैं, और अगर वो ज़्यादा हैं एक से ज़्यादा तो हम उनको डिफेंडेंट्स और उर्दू में मुदालह हिम कहते हैं। तो उनको नोटिस करेंगे और फिर उसके बाद आपको एक डेट देंगे और उस डेट पे जो आपको दी होगी तो डिफेंडेंट हाजिर आएगा। और अब दूसरा मरहला इस केस का शुरू होगा कि जो मुखालिफ होगा, डिफेंडेंट आपका होगा, उससे जज साहब आपके दावे का जवाब मांगेंगे और आपकी स्टे की दरख्वास्त का उनसे जवाब मांगेंगे। तो जब ये मांग लें तो जज साहब उनको एक पेशी ज़रूर देंगे कि आप नेक्स्ट पेशी पे वकील का वकालतनामा भी हाजिर करें, अगर वो आज नहीं देता और ख़ुद हाजिर हुआ है, और नेक्स्ट पेशी पर आप इस दावे का जवाब भी दें और स्टे का जवाब भी दें। फिर जब नेक्स्ट पेशी आएगी तो उनसे उनका जवाब दावा और स्टे की दरख्वास्त का जवाब मांगा जाएगा, वो पेश करेंगे। और इसके साथ हमारे सिविल दावे के 2 मराहिल, बुनियादी मराहिल मुकम्मल हो गए। अब कोर्ट तीसरे मरहले की तरफ जाएगी। तीसरा मरहला ये होगा कि सबसे पहले दावा और जवाब दावा की दायरी के बाद सबसे पहला काम जो अदालत करेगी वो ये होगा कि वो जो स्टे की दरख्वास्त थी, जो आप स्टे मांगना चाहते थे, उस पे कोर्ट अपना फ़ैसला करेगी। फ़ैसला करने के लिए ज़रूरी है कि दोनों फरीक़ैन के वकला को सुना जाए और वकला की बहस की रोशनी में जज साहब आपको उसका फ़ैसला सुनाएं। तो तीसरा स्टेज होगा, किसी और शहादत वगैरह में जाने से पहले कोर्ट सबसे पहले उस स्टे की एप्लीकेशन पे दोनों वकला साहिबान को सुन के फिर उसका फ़ैसला कर देगी। फिर उसके बाद ये वाला फ़ैसला जो है ये कोर्ट उसी दिन सुन के भी कर सकती है और उसको अगले पेशी पर मुलतवी करके उसका फ़ैसला भी दे सकती है। तो जब ये तीसरा मरहला भी मुकम्मल हो जाए और कोर्ट स्टे की एप्लीकेशन, जिसको हम इंजंक्शन एप्लीकेशन कहते हैं, टेम्परेरी इंजंक्शन एप्लीकेशन, जब उस पे फ़ैसला सुना दे तो उसके बाद जो चौथा मरहला शुरू होगा वो है फ्रेमिंग ऑफ द इश्यूज़ के लिए। फ्रेमिंग ऑफ द इश्यूज़ या जिसको हम कहते हैं तनकीहात वज़ा करना, तो ये कोर्ट का चौथा बुनियादी मरहला होगा जो उस दावे के अंदर मुकम्मल किया जाएगा। अब तनकीहात फिर 2 किस्म की हैं, एक को हम क्वेश्चन ऑफ लॉ कहते हैं, एक को हम क्वेश्चन ऑफ फैक्ट्स कहते हैं, और एक उसकी तीसरी किस्म भी है जिसको हम मिक्स्ड क्वेश्चन ऑफ लॉ एंड मिक्स्ड क्वेश्चन ऑफ फैक्ट कहते हैं, मिक्स्ड क्वेश्चन ऑफ लॉ एंड फैक्ट कहते हैं। तो ये क्या होती हैं तनकीहात? दरअसल वो सवालात होते हैं कि जो अदालत आपके दावे को देख के और मुखालिफ के जवाब दावे को देख के वो सवालात बनाती हैं कि जिस पे आपने कल को
آپ کی شہادت پیش کرنی ہے، اور شہادت پیش کرنے کے بعد جج صاحب نے اس کے اوپر ان سوالات کا فیصلہ کرنا ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو انتقال ہے، فلاں انتقال یا رجسٹری جو ہے وہ بوگس تھی، فرضی تھی، جعلی تھی، بناوٹی تھی، اور آپ کے دستخط تو اس پہ نہیں ہیں اور یہ آپ سے منسوب کیے گئے ہیں، اور مخالف کا جواب دعویٰ آتا ہے کہ یہ جو انتقال ہے یا رجسٹری ہے یہ ٹھیک ہے اور 2 گواہان بھی میں رکھتا ہوں، تو کورٹ اس کے اوپر یہ تنقید بنائے گی کہ یہ سوال بنائے گی کہ کیا یہ جو انتقال ہے یہ بوگس ہے، فرضی ہے، جعلی بناوٹی ہے، یا ٹھیک ہے یا صحیح ہے۔ تو پھر آپ نے دونوں فریقین نے اس کے اوپر شہادتیں کر کے پھر اس پہ جج صاحب نے فیصلہ سنانا ہے کہ کیا اس کا سوال کا جواب آیا۔ تو اس چیز کو ہم کہتے ہیں تنقیحات۔ یہ آپ کے سول دعوے کا چوتھا بنیادی مرحلہ ہے، اور فریم جب ایشوز فریم ہو جائیں، تنقیحات وضع ہو جائیں، تو کورٹ اس کے بعد اپنے 5ویں مرحلے کی طرف جاتی ہے، اور جو 5واں مرحلہ ہے وہ یہ ہے کہ کورٹ آپ دونوں فریقین کو، مدعی کو بھی اور مدعا کو، یہ آرڈر کرتی ہے کہ آپ نیکسٹ پیشی پہ تنقیحات کو دیکھ کے آپ جو بھی فہرست گواہان دینا چاہتے ہیں تو آپ وہ فہرست گواہان دے دیں۔ تو پھر اس کا نیکسٹ پہ جو سٹیج ہوگا، اس کا نیکسٹ بنیادی مرحلہ یہ ہوگا دعوے کا کہ آپ نے اور آپ کے مخالف نے ایک فہرست گواہان دینی ہے کہ جو آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو پیش کر کے آپ اپنے کیس کو ثابت کر سکتے ہیں۔ تو یہ اس کا 5واں بنیادی مرحلہ ہوا۔ پھر 6واں بنیادی مرحلہ اس کا یہ ہے کہ آپ نے سب سے پہلے مدعی جو ہوگا اس کو عدالت کہے گی کہ آپ جو آپ نے فہرست گواہان پیش کی ہے، اس فہرست گواہان میں سے آپ جن گواہان کو پیش کرنا چاہتے ہیں، اب آپ اپنی ایویڈنس سٹارٹ کریں، آپ اپنے شہادتیں سٹارٹ کریں، اپنے گواہان کو بلائیں اور اس کی جو بیانات ہیں وہ قلم بند کریں۔ پھر جب آپ اپنے تمام گواہان کو بلا کے 1 2 3 جو بھی آپ کے گواہان ہیں، وہ پٹواری ہے، وہ صدر دفتر والا ہے، وہ رجسٹرار آفس والا ہے، وہ جو بھی ہے، وہ تمام گواہان آپ کے پرائیویٹ گواہان ہیں، وہ تمام گواہان کو پیش کر کے جب آپ کی شہادت ختم ہو جائے گی تو عدالت پھر مخالف کو کہے گی کہ اب آپ اپنی شہادت لیڈ کریں، اب اپنی شہادت پیش کریں۔ تو وہ پھر اپنے گواہان کو پیش کرے گا، جو بھی ان کی فہرست گواہان میں موجود ہیں ان میں سے جن کو وہ پیش کرنا چاہے گا وہ پیش کر سکتا ہے، وہ پیش کرے گا۔ اور پھر اس کے بعد جب آپ دونوں کی شہادتیں، آپ دونوں کے گواہ ہو جائیں، تو اس کے بعد آپ کا آخری جو سٹیج ہے، 7واں سٹیج یا 7واں بنیادی مرحلہ جو اس عدالت کے اس کیس میں ہوگا، وہ یہ ہوگا کہ اب آپ لوگوں نے دونوں فریقین کے وکلاء نے وہ تمام آپ کی دعویٰ، وہ آپ کے دعوے، وہ آپ کی تنقیحات جو جج صاحب نے آپ کے لیے وضع کی ہیں، وہ آپ کے فہرست گواہان اور اس کی روشنی میں جو آپ نے شہادت پیش کی ہے، جو آپ نے لوگوں کے بیانات قلم بند کیے، اب آپ نے اس تمام ریکارڈ کے موجودگی میں آپ نے ثابت کرنا ہے کہ آپ کا کیس بنتا ہے اور آپ کا کیس مخالف کے مقابلے میں بہتر ہے اور آپ کے حق میں فیصلہ ہونا چاہیے۔ تو اس کے اوپر کورٹ دونوں فریقین کے وکلاء کو سنے گی، اور دونوں فریقین کے وکلاء کو سننے کے بعد 7واں مرحلہ جو ہوگا وہ اس میں سن کے اس کیس کا فیصلہ کرنا ہے۔ دونوں فریقین کی وکلاء کو سن کے اس کیس کا فیصلہ کرنا، یہ اس سول سوٹ کا 7واں بنیادی مرحلہ ہے۔ تو ہمارے پاس ایک سول سوٹ کے، ایک دعوی دیوانی کے 7 مرحلے ہو گئے۔ تو پھر سے سن لیں کہ ایک دعوی دیوانی میں 7 بنیادی مراحل ہوتے ہیں۔ پہلا مرحلہ آپ کا دعویٰ دائر کرنا ہے، دعویٰ پیش کرنا ہے۔ دوسرا بنیادی مرحلہ مخالف کا جواب دعویٰ دینا ہے۔ تیسرا مرحلہ جو آپ کی سٹے کی درخواست ہے اس پہ عدالت پہلے وکلاء کو سن کے اس کا فیصلہ کرنا ہے۔ چوتھا مرحلہ عدالت کا آپ کے دعوے اور مخالف کے جواب دعوے کی روشنی میں تنقیحات کا وضع کرنا، فریمنگ آف ایشوز ہے۔ 5واں بنیادی مرحلہ آپ دونوں فریقین کو عدالت کی طرف سے فہرست گواہان دینا، آرڈر دینا
ہے آپ دیتے ہیں، اس کے بعد پھر چھٹا مرحلہ آپ اپنے پہلے سب سے پہلے عدالت آپ مدعی کو حکم کرے گی کہ آپ اپنے گواہان جو آپ نے فہرست گواہان میں دیا ان کی شہادت پیش کریں، ان کے بیانات ریکارڈ کریں، پھر مخالف مدعے کو کہیں گے، ڈیفینڈنٹ جس کو ہم کہتے ہیں، کہ آپ اپنی شہادت مکمل کریں، آپ اپنے گواہان جو فہرست گواہان میں آپ کے موجود ہیں ان لوگوں کو پیش کریں، اپنے کیس کو ثابت کریں۔ پھر ساتواں مرحلہ آپ کا اس تمام ایویڈنس اور تمام جوڈیشل ریکارڈ کی موجودگی میں دونوں وکلاء کا کیس مقدمہ کے اوپر بحث کرنا ہے۔ تو اس کے ساتھ اور پھر جج صاحب کو اس پہ فیصلہ دینا ہے، کیس کو آپ کے حق میں یا آپ کے مخالف کے حق میں فیصلہ کرنا ہے۔ تو یہ 7 بنیادی مراحل تھے ایک دعویٰ دیوانی کے۔ امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو دعویٰ دیوانی دائر کرنے سے اس کے فیصلے تک کے مراحل کا علم ہو چکا ہوگا۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو پھر نیچے دیے گئے سرخ بٹن کو پریس کریں، سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آئندہ بھی آنے والی ویڈیوز بھی آپ کے سامنے پیش ہوں، آپ کے سامنے آئیں، اور اسی طرح اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔